बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असल बात से मैं इकबाल जो नाज़रीन, पाकिस्तान का निज़ाम, जो जजेस हैं, जो वकला हैं, जो पाकिस्तान के अंदर इंसाफ कायम करते हैं, उन्होंने अपनी आखिरत भी ख़राब की, अपना ईमान भी ख़राब किया और अपनी हैसियत भी दुनिया में दिखाई। वो जजेस, वो अदलिया जो किसी भी माशरे के अंदर, किसी भी मुल्क के अंदर पूरा मुल्क उसके इंसाफ के ऊपर खड़ा रहता है। पूरे माशरे में जो आम आदमी होते हैं, उनकी ज़िंदा रहने की उम्मीद सिर्फ़ ये अदलिया होती है, ये जजेस होते हैं। लेकिन जब जजेस इस हद तक गिर जाएं, इस हद तक बिक जाएं, तो फिर उसके बाद रहने के लिए जंगल बाकी रहता है या फिर सहरा रहते हैं, या माशरे फिर कायम नहीं रहते। आज इमरान खान को और शाह महमूद कुरैशी को 10-10 साल उम्र 10 साल की जो कैद दी है, साइफर केस में जो सज़ा सुनाई गई है, उस पे हंसी भी आती है और उस पे ये समझ नहीं आती कि इन्होंने ये दुश्मनी की या हमदर्दी की। वो पाकिस्तान का वोटर, वो आम आदमी जो पहले अगर कम किसी वजह से सोचता था या किसी वजह से उसकी हमदर्दियाँ कम थीं, तो अब वो पहले से कई गुना ज़्यादा 100% इमरान खान की हमदर्दी में होगा। दूसरी बात ये कि इलेक्शन जो होने जा रहे हैं 8 फरवरी को, ये पाकिस्तान की तारीख़ के बदतरीन बाइस्ड रिग्ड इलेक्शन होंगे। ये धांधली ज़्यादा इलेक्शन होंगे। लेकिन इन इलेक्शनों को मज़ीद काबू करने के लिए या आसान करने के लिए या धांधली को अपने कंट्रोल में करने के लिए इन्होंने शायद सोचा कि इमरान खान को अगर हम सज़ा देंगे तो जो वोटर है वो मायूस होगा, शायद वोटर कम निकले, या जो इमरान खान के चाहने वाले हैं, जो पाकिस्तान की अवाम है, ये अब शायद एहतजाज के लिए सड़कों पे आए। और जब एहतजाज के लिए आएगी तो एक और 9 मई हम क्रिएट करेंगे और इनको सज़ाएं देंगे या फिर इल्ज़ाम देंगे। लेकिन कहते हैं कि जो एक प्लानिंग अल्लाह की है, एक इंसान की है, और जो इंसान प्लान करता है वो अपने हिसाब से बहुत दानिश्वर और अक्लमंद समझता है, लेकिन जो कुदरत का प्लान होता है वो उससे कहीं गुना ज़्यादा मजबूत भी होता है और उसके ऊपर कोई आँच नहीं आती। यहाँ इस दुनिया में बड़े बड़े शद्दाद गुज़रे, फ़िरौन गुज़रे, नमरूद गुज़रे, ऐसे ऐसे अपने आप को ज़मीनी खुदा कहने वाले भी गुज़रे। लेकिन ये जो इस वक्त पाकिस्तान के अंदर जो खुदा बने हुए हैं, जो ब्यूरोक्रेसी के अंदर हैं, जो गरीब आम आदमियों को उठाते हैं, ख़वातीन को सज़ाएं देते हैं, एक केस से निकलते हैं दूसरे में उन्हें फंसाते हैं। मियाँ साहब जो 3 दफ़ा इस मुल्क के ऊपर हुकूमत कर चुके हैं, तारीख़ अगर लिखेगी तो मियाँ साहब को बदतरीन किस्म का मीर जाफ़र और मीर सादिक का पैरोकार लिखेगी। मुल्क की तबाही और बर्बादी का अगर ज़िम्मेदार आने वाली तारीख़ अगर रकम होगी तो उसमें मियाँ साहब का सर फ़हरिस्त नाम होगा, क्योंकि इन्होंने अपने मुफाद के लिए, मियाँ साहब और इनके पूरे टोले ने अपनी जो ज़ाती फ़ायदा था करप्शन का, उसे करने के लिए इन्होंने मुल्क भी दाव पे लगाया, अवाम भी दाव पे लगाई। और जब भी इन्हें मौका मिला तो ये अपने ज़मीर बेचकर, अपना सारा ईमान बेचकर, अपना सब कुछ बेचकर इस मुल्क को दाव पे लगाने के लिए ये सर फ़हरिस्त लाइन पे पहले नंबर पे खड़े होते रहे। और इस दफ़ा भी बिल्कुल ये उसी तरह से पुराने स्क्रिप्ट में इन्होंने अपना ईमान, अपना सब कुछ बेचकर और कंप्रोमाइज़ होकर एक डील की, और उस डील के नतीजे में अभी तक जो कुछ सामने आ रहा है उसमें मियाँ साहब मेरे ख़्याल में तारीख़ के बदतरीन दौर से गुज़र रहे होंगे। और शायद कि उन्हें नींद अब ना आए, उनका ज़मीर अगर ज़िंदा है तो उन्हें ख़ुद समझ आनी चाहिए कि किस तरह से इमरान खान से डर कर, उससे, उसकी जीत से, उसकी मकबूलियत से जो इन्हें खौफ था, उस खौफ से बचने के लिए उसके ऊपर क्या क्या नहीं किया। अटैक किए, गोलियां मारी, केसेस किए, करप्शन के इल्ज़ामात लगाए। तोशा खाना जो मियाँ साहब की पास आज भी आधे से ज़्यादा अगर कहीं कुछ कमाया हुआ है या लिया हुआ है वो तोशा खाना से है। गाड़ियाँ लेके ये जाते रहे, करप्शन ये करते रहे, पाकिस्तान के अंदर तरक्की के नाम पर ये करप्शन करते रहे, कश्मीर और बलूचिस्तान के अंदर दहशत गर्दी को ख़त्म करने के नाम पे ये पैसे लेते रहे और करप्शन करते रहे।
وہ سارے کا سارا چھپانے کے لیے انہوں نے عمران خان پہ جو آیا وہ کیا، لیکن قدرت عمران خان کو سرخرو کرتی رہی، اور ہر ماز پہ، ہر میدان میں، چاہے وہ سیاست کا ہو، عدالت کا ہو، توشے کا ہو، سائفر کا ہو، یا پھر القادر ٹرسٹ کا ہو، یا 200 کیس ہو جو اس کے اوپر ہیں وہ ہوں، اور عمران خان کو قدرت سرخرو کرتی رہی۔ عمران خان کو آپ سب کو پتہ ہے سائفر کیس کی جو اپڈیٹ تھی، جو حق دفاع تھا شاہ محمود قریشی اور عمران خان سے مکمل طور پہ چھینا گیا۔ حیرت کی بات ہے کہ سرکار خود عمران خان کے خلاف کیس لڑ رہی ہے، اور سرکار ہی واپس خود ان کو اپنے وکیل دے رہی ہے کہ یہ ان کا دفاع کریں گے۔ دنیا میں کون سا ایسا شخص، کون سی ایسی عدالت، کون سا ایسا سینس ہے جو اس بات کو ایکسیپٹ کرے گا کہ وہ وکیل جو حکومت خود عمران خان کے لیے دے، کیا وہ دفاع کریں گے؟ اصل بات یہ نہیں تھی۔ ابھی بھی جو آج کی بھی رپورٹ ہے، بہت سے ایسے مقامات ہیں، میں نے یونیورسٹی سے رپورٹیں لی، وہاں سے یہ آیا کہ ہم نے اجتماعی دعا کی کہ عمران خان کی اللہ تعالیٰ حفاظت کرے۔ اور جب یہ سزا کے بعد جو عام بازاروں کے اندر ریڑھی والے تھے، ہوٹلوں والے تھے، کنڈکٹر ڈرائیور تھے، ان کے منہ پہ بھی یہ الفاظ تھے کہ شکر ہے سزائے موت نہیں ہوئی، یہ 10 سال کی جو سزا ہے یہ 1 گھنٹے کی مار ہے۔ اس کے اندر عام آدمی بھی جانتا ہے کہ کتنے قانونی سکم باقی ہیں، عام آدمی کو بھی پتہ ہے کہ یہ ہائی کورٹ سے آگے نہیں جا سکے گا، لیکن انہوں نے صرف یہ دے کر شاید کہ وہ بھیگی بلی بنے، یا اس لومڑی کی طرح دم اپنے نیچے چھپا کر یہ بھاگے۔ جج ابوالاسناد جیسے ہی اس نے سزا سنائی تو اس نے آنکھیں نیچے کی اور وہاں سے وہ بھاگا۔ مجھے یہ نہیں سمجھ آتی کہ وہ کس کو خوش کر رہے ہیں، یا اس سے بڑا شرک اور کیا ہوگا کہ جو اللہ کے خوف سے نہیں ڈرتے، جو آخرت کے خوف سے نہیں ڈرتے، جو اس دنیا میں اپنی سزا کے لیے یا اپنے آپ کو بلیک میل ہونے سے بچنے کے لیے اپنے منصب کو بیچتے ہیں، اپنے ایمان کو بیچتے ہیں، اور اپنی جو قدرت نے ان کی جو ڈیوٹی، جو ذمہ داریاں لگائی ہیں، اس سے وہ بددیانتی کرتے ہیں۔ اب پاکستان کی وہ عوام اسے بھی سلام پیش کرتے ہیں۔ ان کے خیال میں یہ تھا اسکرپٹ کے اندر کہ ہم اسے سزا دیں گے، شاید پاکستان کے لوگ سڑکوں پہ نکلیں، لیکن وہ انتظامیہ، وہ پاکستان تحریک انصاف کے جو رہنما ہیں، جو کارکن ہیں، جو عام پاکستان تحریک انصاف کے وکلاء ہیں، انہوں نے فوراً یہ اعلان کیا کہ کوئی بھی کسی قسم کا انتشار نہ کیا جائے، کسی بھی حوالے سے سڑکوں پہ نہ نکلا جائے، کیونکہ یہ کیس 1 گھنٹے تک نہیں رہے گا۔ جیسے ہی یہ ہائی کورٹ میں جائے گا وہاں سے اسے فارغ ہو جانا ہے، کیونکہ اس کے اندر کوئی قانونی جو کارروائی ہے وہ پوری نہیں کی گئی۔ اور اس سب سے جو اپیل کی گئی وہ یہ کی گئی کہ آپ 8 فروری کو نکلیں۔ پہلے اگر عمران خان کی مقبولیت 80% تھی، 90% تھی، اب وہ مقبولیت 100% ہو گئی، اور اس ظلم کا، اس زیادتی کا بدلہ 8 فروری کو اپنے ووٹ سے دیں۔ اور اب یہ یقین ہو گیا ہے کہ عمران خان ایک بار پھر سرخرو ہوگا۔ عمران خان کی مقبولیت 90% کراس کر گئی۔ یہ بھی یقین ہے کہ اب وہ لوگ جن کا شاید ارادہ نہ ہوا ہو 8 فروری کو نکلنے کا، اب وہ نکلیں گے، اور یہ سارے کے سارے جو پلان ہیں میاں صاحب کے، یہ جو بغض ہے، یہ جو دشمنی ہے، یہ جو نفرت ہے، یہ جو ان کو حرام ان کے منہ پہ لگا ہوا ہے، یہ 8 فروری کو ختم ہو جائے گا، اور انشاءاللہ تعالی 8 فروری کو عمران خان اور اس کے ساتھ جو پاکستان کی عوام ہے وہ جیتے گی، اور پھر ان سب کو منہ کی کھانی پڑے گی۔ یہاں پہ صرف آخر میں یہی کہوں گا کہ وہ تمام امیدوار جن کے انتخابی نشان ہیں، اگر وہ انتخابی مہم نہیں چلا سکتے تو وہ اپنے اپنے پمفلٹ کی فوٹو کاپیاں کروائیں، ایاک نعبد و ایاک نستعین ان کے اوپر لکھیں، اور وہ گھر گھر میں جا کر عام آدمی کو گاڑیوں میں، اڈے پہ، ریڑھی والوں پہ، سب پہ تقسیم کریں، اور یہ ثابت کر دیں کہ جو ان کا پلان اب میس لیول پہ دھاندلی کرنے کا ہے وہ اب یہ نہ کر سکیں۔ باقی رہی یہ سزا کی بات، تو یہ اب انہوں نے اپنے آپ کو، اپنے ایمان کو، اپنے ضمیر کو خراب کیا ہے۔ یہ نہ کوئی قانونی سزا ہے، نہ یہ انصاف ہے، اور اس کے اوپر دنیا ہنس سکتی ہے، اس کے اوپر تماشا بن سکتا ہے، اس کے اوپر لطیفے بن سکتے ہیں، اس کے اوپر کوئی رویا نہیں جا سکتا۔ وہ عمران خان
جس کو پوری رات یہ منتیں کرتے رہے کہ آپ مان جاؤ. جب اس نے سزا سنی تو جج کی آنکھیں ایک گدھ کی طرح، مردار کی طرح نیچے تھی، اور عمران خان ہنس رہا تھا، اور اس نے مسکرا کر کہا کہ یہ قانون کے ساتھ کیا کھلواڑ ہو رہا ہے، انصاف کے ساتھ کیا کھلواڑ ہو رہا ہے. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اپنی جنگ، اپنے جو حق کو سچ پہ لڑنے والے ہیں ان کے ساتھ ہوتے ہیں، اور وہ جیتیں گے، اور اس ملک کے جو زمینی خدا بنے ہوئے ہیں ان کو شکست ہوگی. اگلی ڈیولپمنٹ تک اجازت دیں. اللہ حافظ.